السلام علیکم ایوری ون, آئی ہوپ یو آل ڈوئنگ ویل. ویل, فائٹ فار جسٹس, فائٹ فار ویمن, نو ون کین انسلٹ اس. انصاف کے لیے لڑائی, خواتین کے لیے لڑائی, اور کوئی بھی ہماری بے عزتی نہیں کر سکتا. یہ میسج ہے نادیہ خان کا شرمیلا فاروقی کے لیے. A few days ago, شرمیلا فاروقی پہنچی سائبر کرائم آفس کمپلین کرنے کے لیے نادیہ خان کی فار موکنگ ہر مدر ان ہر ولاگ. اور آج شرمیلا فاروقی نے نادیہ خان کو 50 million حتی عزت کا نوٹس بھجوا دیا ہے. اس کے جواب میں نادیہ خان بھی ہوئی ایکٹیو اور شرمیلا فاروقی کو سو کرنے کا فیصلہ کر لیا. اور اپنے فینس کو انہوں نے اپنی انسٹاگرام کے تھرو یہ میسج دیا کہ انہوں نے بھی اپنے وکیل کے تھرو شرمیلا فاروقی کو نوٹس بھجوا دیا ہے. 50 crore ہر جانے کا قانونی نوٹس جو کہ نادیہ خان نے بھجوایا ہے شرمیلا فاروقی کو توہین آمیز ریمارکس استعمال کرنے پر شرمیلا فاروقی کے نوٹس کے جواب میں. نادیہ خان نے مزید اپنی پوسٹ میں یہ بھی کہا کہ کاش انہوں نے کسی ضرورت مند خاتون یا بے سہارا بچے کے لیے کوئی ایک نیکی کی ہوتی تو تبھی وہ میڈیا اور ہماری توجہ حاصل کر سکتی تھیں. Well, both sued each other. Let's see what will next.